أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ بڑی ہی خوبصورت محفل کرم کی دیا چھاواں راجہ نعیم صاحب اور ان کے رفقاء نے بڑی محبتوں کے ساتھ سجائی ہے اللہ تعالیٰ کہ اس محفل کو سجانا اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمائے میں مشکور و ممنون ہوں اپنے محترم بھائی جناب واحد رشید بٹ صاحب کا جن کے حکم پر میری حاضری ہے تو انشاءاللہ جتنا ٹائم دیا گیا ہے اس کے اندر رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کروں گا درود پاک سبھی ذات مل کے محبت و شوق کے ساتھ بلند آواز سے سبھی پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سارے پڑھو صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میرے مولا تیری درگاہ میں ایک صدا کرنی ہے ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے میرے جس مار میری روح کو طہارت دے دے کیونکہ تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے میرے اونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے